Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جہنمی تے جنت دی الگ کرو
اللہ کے پاک نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زبان نے ارشاد فرمایا اللہ پاک فرمسی کیڑی تعداد دے نال اللہ فرمسی 1000 دے وچوں 1 بندہ جنت واسطے 999 بندہ جہنم واسطے اللهم اجرنا اصل زندگی کیڑے طریقے نال گزرے نے کڑے اگر یہ نہیں کرنا کوئی بندے کو اگر کہ یار میں پسٹل لے میں ہزار بندہ نے لائن دے دا یہ تین کٹے بچنے دے اندر کھڑے ہوئے ہیں اور میں سب میں ایک فائر کرے سا اور ہوں دے نال صرف ایک بندہ مر سے تو کو کیا لگ لے کہ ہی جگہ دے پر کتنے بندے پسن ہزار دے رجو کوئی میں نہ کر سے کہ ہو سکتے کہ ہو ایک تا بولی کہ میں بندے بلاک ہوئے نہیں سارے نہ سارا گراؤنڈ خالی دیئے تھے وجہ کہ ایسا اپنے دنیاوی معاملات کے اندر ایسا بڑے سنسیئر ہیں دنیاوی معاملات کے اندر بڑے محتاط ہیں لیکن آخرت جنی کامیابی سارے تو بڑی کامیابی ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز جو شخص جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تحقیق وہ کامیاب ہو گیا اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمائے کہ وہ بندہ کامیاب بندہ ہے جڑا بندہ جہنم بھی آگ کر بچ گئے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر فرمائے کو انفسکم و اہلیکم نارا اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو اللہ نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث ہے صحیح مسلم کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مومن بندے واسطے قید خانہ ہے اور جڑا کافر بندہ ہے انہیں واسطے دنیا جنت ہے اسا کیویں سوچ سکتے ہیں کہ اسا آخرت بھی اپنی مرضی دی گزاروں اور دنیا بھی ساری مرضی دے مطابق اسا اپنی خواہشات تے نفسی کو پورا کرنے دے گزاروں اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی مثال ہے وہ فرمایا جیو کوئی بندہ سمندر دے کنارے تے کھڑ کے اور سمندر دے پانی دے اندر اپنی انگلی ڈبوئے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جڑی انگلی دے نال پانی لگے او دنیا ہے اور جو سمندر ہے وہ آخرت ہے اللہ رب العزت نے فرمایا ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والانس ہم نے جنوں اور انسانوں کی کثیر تعداد جہنم کے لیے پیدا کی ہے اللہ اکبر آج ہر چوک ہر چوراہے جانتا سب چڑھ جا کے لوگوں کو انفارم کروں لوگوں کو دسوا کتنا بڑی مصیبت ہے سامنے انسان دے اللہ رب العزت نے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر فرمایا قسم ہے ہمیں زمانے کی کہ انسان خسارے کے اندر ہے وجہ کیا ہے کہ سارے جو سارے دنیا کے پیچھے لگے زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ سونے اور چاندی کے ڈھیر عورت کی محبت مال کی محبت نشان زدہ گھوڑوں کی سواریوں کی محبت زمینوں کی جاگیروں کی محبت انسان کو اللہ سے غافل کر دیا ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ کامیاب بندہ ہوئے جڑے بندے کو فاما من اوتی کتاب ہو بیمین ہی جس کو اس کا نام اعمال قیامت کے دن دانے ہاتھ میں دے دیا گیا اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائے فسول فلحا سب حساب یسیرا تحقیق وہ شخص کامیاب ہو گئے اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے فرمایا جڑے بندے کو حساب کتاب شروع تھی گیا وہ مارا گیا ہلاک ہو گیا حضرت امی عائشہ فرمائے فرمایا یا رسول اللہ قرآن پاک کے اندر سب پڑھے تھے فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا اللہ حساب آسان کرنے تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے حساب آسان کرنا مطلب ہے کہ جڑے بندے کے لئے
اللہ رب العزت نے سرسری پوچھ لیے اگر اللہ پاک نے کوئی بندے کو سوال کر دیا کہ یہ کم تھے کیوں کہ تھے اللہ نے پیغمبر فرمایا اولاد تھی صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے اللہ کے پاک نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک بندہ اسی جے کو اللہ رب العزت نے دنیا کے طرح کے اس حال کے اندر رہ گئے تکلیفوں برداشت کرے نہ رہ گئے پریشانیاں برداشت کرے نہ رہ گئے غم برداشت کرے نہ رہ گئے دنیا کے اندر لیکن اللہ رب العزت کی فرما برداری کرے نہ رہ گئے اللہ کے پیغمبر کی فرما برداری کرے نہ رہ گئے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بندے نے زندگی کے اندر ہمیشہ دکھ تکلیفوں برداشت کیتے آخرت کے اندر اللہ پاک فرمے سی کہ ایک جنت ہے چکر لگاؤ جنت کے اندر ایک پھیرا جنت کا جے تم لا کے ہو سی نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ تعالی کرسی کے ہے میرے بندے کیا کہتا ہے کہ نہیں کوئی تکلیف پوچھی ہے وہ بندہ سے اللہ نے کو تیری عزت جلال کی قسم ہے کہ میں آج تک کوئی غم تے کوئی پریشانی نہیں تھی آج بھی ایسا جلی دل جب کامیاب تھی میں رہنا ہوں دے پاس سارے تکلیف بھر میں رہنا جلی کامیابی تک پہنچنا واسطے جتنا محنت کی تھی اسے اتنا کوشش کی تھی اسے تو دنیا کی کامیابی اتنا جلی جائے تو بڑا خوشحال تھی میں دونے پاس سارے تکلیف یاد رہا دیا دے نہیں یاد رہا دیا نا اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا جڑے ٹائم کی جڑے جنتی لوگ ہو سن جنہیں کو نے اندر نام ہے اعمال فاما من اوتی کتاب ہو بھی یمین ہی فیقول ہا وکرا کتاب لیا انی زنن تو انی ولاکن حسابیا فو فی عیشت راضیا فی جنت عالیا اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فرمایا جڑے ٹائم جنہیں کو نام ہے اعمال سچے حق کے اندر رہتا ہے اسی دانے ہاتھ کے اندر جب نام ہے اعمال دیا جائے گا تو یہ لوگ آپ سے ساری دنیا کے لوگ موجود ہو سن اول تا آخر انسان موجود ہو سن انبیاء موجود ہو سن وہ پر لوگوں کو دکھا دے گا کہ آدھے کہ سن ہاں وہ کرو کتاب یا لوگوں میرا نام ہے اعمال پڑھو انی زنن تو انی بلاکل حساب یا مجھے معلوم تھا کہ میرا حساب کتاب ہونا ہے فہو فی عیشت راضیا فی جنت عالیا قدوس و حادانیا اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمائے او لوگ ہیں جرے ہمیشہ ہمیشہ بھی کامیابی ہمیشہ ہمیشہ بھی عیش و عشرت کے اندر ہوتے ہیں فاما من ثقلت موازینو جس کے نیک اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا فہو فی عیشت راضیا وہ ہمیشہ ہمیشہ کی عیش کے اندر ہوگا وَاصْحَابُ الْيَمِينِ مَا أَصْحَابُ الْيَمِينِ فِي سِدْرٍ مَخْضُودٍ وَطَلْحٍ مَنْضُودٍ وَظِلٍ مَمْدُودٍ وَمَاءٍ مَسْكُوبٍ وَفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ وہ بے کانٹے کی بیریوں میں ہوں گے اللہ رب العزت نے فرمایا شفاف پانی کے چشموں میں ہوں گے لمبے سایوں میں ہوں گے کام کے لیے پھل ہوں گے اور ان کے لیے کوئی روک ٹوک نہیں ہوگا اللہ رب العزت فرمیدے قسمانے سے ہم عمر جنت دے غورا پہ جا کے دیں جرے کمانیاں حسن اور انہیں کو کئی جن اور انسان نے چھوڑے رکھا اے اللہ رب العالمین کا انعام ہے اصل قسم ہر بندہ کیا سمجھے گڑے اصل سمجھ دے کہ سب سارے سارے جڑا کو دی دیوے اللہ تعالی نے سب دعا کر دے اندر جنت دی جیز اللہ رب العالمین نے فرمایا ولقد زرعنا لجهنم كثير اچھا یہ بیماری یہود کے اندر رہی لن تمسنا النار الا ایام معدودا اذن سب کو دے با قریب ہی نہ ہوسی سارے مگر اگر آئی ہے تو چند لیوائے والے سارے پاکستان میں اندر سارے مسلمان آ جانا کہ جاننا میں اندر کیوں سے بھی چلو ہے تو پیرا لنسی دے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اللہ نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ بڑی ہوگی 70 گنا زیادہ تیز ہوگی ایسی آگ جو انسان کی کھال چھسا دے گی ایسی آگ جس کی وجہ سے یوم یدعو سرورا
وہ موت کو پکارے گا لیکن اسے موت نہیں آئے گی. ایسی جہنم ہے جی اللہ رب العالمین فرمائے لا تلقی ولا تذر لواحۃ للبشر، فرمایا وہ نہ زندہ رکھے گی نہ مار دے گی، لا یموت فیہا ولا یحیا، اس میں لوگوں کی کیفیت یہ ہوگی کہ نہ وہ زندہ ہوں گے نہ وہ مردہ ہوں گے، بلکہ موت مانگتے ہوں گے لیکن انہیں موت نہیں دی جائے. اللہم اجرنا من النار. اور یہ سارے کا مسئلہ ہے، اصل سارے نے سارے طرف پہلے جتنے بھی امت آئے کم اہلکنا من قبلہم من القرون یمشون فی مساکنہم، ہم نے تم سے پہلے کتنی بستیوں کو ہلاک کر دیا جو تمہاری انہی بستیوں کے اندر رہنے والے تھے. اشد منہم قوہ، وہ قوت میں تم سے بہت زیادہ تھے، طاقتور تھے. ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، آج کی طرف کبھی غور کر کے دیکھو کہ ہم نے ان کی کتنے اونچے قد بنائے تھے، ان جیسے لوگ ہم نے لاکھوں میں کہیں پیدا نہیں کیے، لیکن اللہ رب العالمین نے جیل میں آج کی قوم کو بھی ہلاک کی دینا. اللہ رب العزت نے فرمایا فاما آد فاہلکو بریح سرسر آتیا سخرہ علیہم سبع لیال و ثمانیت ایام حسوما فتر القوم فیہا سرا کانہم آجاز نخل خاویا، فرمایا ان کو ہم نے آندھی کے ساتھ تیز ہوا کے ساتھ ہلاک کر دیا جو سات رات اور آٹھ دنوں تک ان پر چلتی رہی، اور وہ جو بڑے اونچے قد والے لوگ تھے آپ ان کو دیکھتے کہ نہ ہم آجاز نخل خالیا، ایسا لگتا تھا کہ وہ کھجور کے بڑے بڑے تنے پڑے ہوئے، ایسا ہلاک کیا اللہ. سنو ان کی سبق کو وسمود الذين جاءوا الصخر بالواد، اور وہ سمود جو پہاڑوں کو کھود کے گھر بنایا کرتی تھی، وفرعون ذل الاوتاد، اور نیرو والا فرعون جس کی بڑی بڑی فوجیں تھی. وہ سمود کی قوم کو اللہ پاک نے ایک کڑک سے ہلاک کر دیا، لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری قوم کو اللہ رب العالمین نے پوری بستی کو آسمان سے اٹھا کر زمین پہ دے والا، حالانکہ سید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے جدال کیا. جو فرشتے آئے تھے نا، اللہ پاک فرماتے ہیں وہ ماں ابراہیم علیہ السلام اتنا رحم دل تھے، اتنا حلیم تھے کہ ہمارے ہم سے لوط علیہ السلام کی قوم کے بارے میں جھگڑنے لگے، لیکن اللہ پاک نے فرمایا تو اس کا حکم آ چکا، اللہ کا آیا ہوا حکم ٹالا نہیں جا سکتا. آج ہم اپنی زندگیاں کس طرح غفلت کے اندر گزار رہے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ بڑے بڑے شہروں کے اندر بڑے بڑے اونچے بلڈنگز کے اوپر بڑے بڑے سپیکر لگا کر لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ وَلَقَدْ زَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، وہ لوگ جو بغیر عمل کے جنت کی آس لگائے بیٹھے ہیں، جو کہتے ہیں ہم عمل بھی نہ کریں. آپ مجھے ایمانداری سے بتاؤ، خودکشی حرام ہے یا نہیں ہے؟ خودکشی حرام ہے، اللہ رب العزت کا کہ کام کے خلاف ورزی ہے، لیکن عمل کیے بغیر اللہ سے امید لگانا بھی حرام ہے. اللہ رب العالمین کا کوئی سرکا نہیں ہے. نوح علیہ السلام کا بیٹا اللہ نے نوح علیہ السلام کے سامنے وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ، اللہ فرماتے ہیں نوح علیہ السلام کے سامنے ان کے بیٹے کو ہم نے غرق کر دیا، اور نوح علیہ السلام نے دعا کی تو ہم نے اس کی دعا بھی قبول نہیں. یہ اللہ ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فاطمہ سلیلی میں مالی، میرے مال میں سے جو چاہیے لے لو دنیا کے اندر آخرت کے اندر، میں تمہارا ذمہ دار نہیں ہوں، میں تمہاری سفارش نہیں کروں گا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ کس کو کہہ رہا ہے؟ شافعی قیصر کہہ رہا ہے، اور عورتوں کے سردار کو کہہ رہا ہے، جنت کے شہزادوں کی ماں کو کہہ رہے ہیں.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پورے قریش خاندان کو کہا کہ میرے قریش کے لوگوں دنیا کے اندر جو چاہیے دنیا کے اندر مال چاہیے دینے کے لیے تیار ہوں لیکن آخرت کے اندر میں تمہارا ذمہ دار نہیں ہوں انہو عمل غیر صالح اللہ پاک نے جب نوح کا بیٹا غرق کیا نا نوح علیہ السلام نے دعا کی انہو میرا اہلی اللہ میرے خاندان میں سے اللہ پاک نے فرمایا یہ تیرے خاندان میں سے نہیں ہے انہو عمل غیر صالح اس کے اعمال لے کر آج کیا کہتے ہیں ہم فلاں پیر کی بیعت ہوئے پڑے ہیں ہمیں تو کوئی آپ چھو نہیں سکتے یہ وہ یہودیوں کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تم یہود نصارہ کے طریقے پر چلو گے قدم با قدم بالشت پر بالشت حتیٰ کہ اگر وہ گوہ کی سوراخ میں داخل ہوئے تو تم بھی اس میں داخل ہوگے آج خرافات ہمارے اندر نہیں آئی ڈول کی تاب کے اوپر نعت کہے جاتے ہیں میوزک کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے لا الہ الا اللہ پڑھنے والا مسلمان ہے اس سے زیادہ دو نفری کے اندر کوئی ماہر نہیں ہے وہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرم آیا آج بھی میں دیکھ رہا تھا ہوٹل کے اندر میں گیا وہاں پر دھڑا کوک کی بوتلیں چل رہی تھی اللہ کے بندو کم سے کم دل میں تو برا جانو یہ تو ایمان کا آخری درجہ ہے برائی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاتھ سے روکو نہ تمہارے اندر طاقت ہے اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہ ہو زبان سے برا کہو لیکن اگر زبان سے بھی برا کہنے کی طاقت نہ ہو فرمایا اس کو دل میں برا جانا یہ میں کم سے کم ایمان لالے کا آدھا ایمان یہ ایمان کا کم ترین درجہ ہے ہمارے اندر تو وہ بھی نہیں ہے اور ہم بیٹھے ہیں کہ جنت تو بس اور دوسری بات کچھ لوگ کہتے ہیں آپ نے اکثر سنا ہوگا اللہ تعالیٰ تو 70 ماں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے بندے سے اللہ تعالیٰ کے حصہ صاحب نہیں ہے ماں کی طرح اللہ اگر نوح علیہ السلام کے بیٹے کو لوط علیہ السلام کی بیوی کو جہنم میں ڈال دے اس سے کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے اور وہ کسی چیز کا اپنے جذبات کا اثر نہیں ہے اللہ تعالیٰ موت دے دیتا ہے یا نہیں دیتا 10-10 بچوں کی ماں کو 5-5 بچے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے اللہ موت دیتا ہے یا نہیں دیتا وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے وہ اتنا قادر ہے کہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتا ہے وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ اگر یہ پیغمبر ہماری طرف کوئی جھوٹی بات بنا کر اپنی طرف سے لے آئے لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُم مِّنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ فرمایا ہم اس پیغمبر کا دانا ہاتھ پکڑے اس کی مگر جان کاٹ ڈالے کوئی اسے بچانے والا نہیں ہوگا یہ ہے تمہارا رب یہ ہے بے پرواہ اللہ الصمد ہمیں اللہ کو پہچانا ہی نہیں ہے کہ زندگی جس مرضی طریقے سے گزار ہے جنت اور ہماری ٹکٹ پکی کی ہوئی ہے قرآن کریم کے اندر ایسے کسی خدا کا تذکرہ موجود نہیں ہے اللہ اپنے معاملات میں اللہ رحیم ہے لیکن ان لوگوں کے لیے رحیم ہے جو اللہ کی طرف رجوع لانے والے ہیں جو اللہ کے اوپر ایمان لانے والے ہوں قرآن کریم کی ایک آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی اللہ کے کسی نافرمان کے لیے قدرت کا ایک جملہ بولا ہو کبھی کہا ہو فرعون کے اوپر ہم رحم کریں گے نہیں اللہ پاک صرف ان کے لیے رحیم ہے جو لوگ اللہ کی طرف رجوع لاتے جن کو اللہ نے عقل دیا ہے میں آیت تو بیچ میں رہ گئی اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کیا ارشاد فرمایا فرمایا لَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهِ اِتْحَا یہ لوگ جن کو ہم جہنم میں ڈالیں گے ان کی نشانیاں کیا ہوں گی فرمایا ان کے دل ہیں لیکن وہ غور و فکر نہیں کرتے ان کے دل ہیں مگر سوچتے نہیں ایمانداری سے بتائیے کیا ہم اسی طرح کی زندگی نہیں گزارے ہمیں پتہ ہے
ये जिंदगी आरजी है, हमें पता है कि जरा बराबर हमें पता नहीं है कि हमारी जिंदगी कितना देर तक चलने वाली है। हमने अपने सामने लोगों को खाते पीते मरते देखा है, हमने सामने लोगों को रवाना किया, ठीक ठाक रवाना हुए थे, शाम को घर वापस नहीं आए। जानते पूछते कि अल्लाह के सामने खड़े होना है, हमें अपने अमाल की जवाबदेही करनी है, उसके बावजूद भी अंधे बने हुए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वाला हम आयु ला युबसिरून बिहा, उनकी आंखें तो है लेकिन वो उसे देखते नहीं, से जाहिर से देखते नजर आता है, बिनाई है लेकिन उनके दिल अंधे बने हुए हैं, आखिरत की याद से गाफिल हैं। हम इस तरह की जिंदगी गुजार रहे हैं तो दुनिया भी अपनी मर्जी की और आखिरत भी। और अल्लाह फरमाते हैं वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, उनके ऐसे कान हैं कि उनसे वो सुनते तो है पर सुनते नहीं है। हाँ कान तो है, कान तो सुनने के लिए बनाए थे हमने लेकिन वो सुनते नहीं है। उनके ऊपर जब कुरान पाक की आयात तिलावत की जाती है ना, जो ईमान वाले होते हैं अल्लाह फरमाते हैं ज़ादतहुम ईमाना इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, के ईमान बढ़ जाते हैं। अगर हमारे ऊपर कुरान पाक की आयात का असर नहीं होता तो हमें दिल पैदा अल्लाह से रुजू करना चाहिए, क्योंकि ये जिंदगी खत्म हो जाएगी। कोई इस दुनिया के अंदर फिरौन जितनी बादशाहत लेकर आए या कानून जितनी दौलत लेकर आए, लेकिन फिर भी आखिरकार मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, जिस मिट्टी से उठाया गया था उसी मिट्टी में दबा लिया जाएगा। और इन्ना अजलल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख्खर, जब उसके अजल का वक्त आ जाएगा, मौत का वक्त आएगा तो वो फिर मुअक्खर नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं ये जो लोग हैं ना, याद रखिएगा मैंने आपको बताया है कि अल्लाह ताला ने फरमाया आदम अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत को अलग कर जन्नतियों को जहन्नमियों को, हजार में से एक बंदा जन्नत के लिए। अल्लाह फरमाते हैं जो लोग अब भी जन्नत की कोशिश नहीं करते ना कुरान करीम को सुनने समझने के बावजूद, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं ये वो लोग हैं उलाइक कल अनआम, ये जानवरों की मानिंद है बल्कि बल हम अदल, बल्कि उनसे भी बदतर है, क्योंकि जानवर शऊर नहीं रखते, जानवरों को अल्लाह ने अकल नहीं दी है। आपको पता है आप एक आयत पढ़ते हैं रोजाना सूरह फातिहा के अंदर गैरुल मक्तूब अलैहिम वलद्दालीन, गैरुल मक्तूब से मुराद अक्सरियत यहूद की है, उसकी वजह क्या है, उसकी वजह क्या है कि ये गैरुल मक्तूब थे पर अल्लाह गुस्से हुआ गजब हुआ अल्लाह का, क्यों? इसकी वजह ये थी कि ये लोग जानने वाले थे, इल्म रखने वाले थे, ये तो अल्लाह के पैगंबर को अपने बेटों की तरह जानते थे, इन्होंने तो जानबूझकर अपनी किताबों में तहरीफ की थी। इन्नल्लज़ीन यक्तुमून किताब में अयदीहिम सुम्मा यकूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह, ये अपने हाथों से किताबें लिखते थे और फिर कहते थे अल्लाह की तरफ से नाज़िल की गई है। अल्लाह फरमाते हैं ये जुर्म था इनका, अल्लाह फरमाते हैं इन मकज़ूब की तरह ना हो जाना कि इल्म रखने के बावजूद इनकार की रविश पर अड़े न रहना। और मतलब वालीन वो लोग जो गुमराह हुए, उनसे मुराद ये है कि वो भटकते रहे, हमको तलाश करते रहे, और जनाब उन्होंने अल्लाह ताला की आयात पर गौर और फिक्र नहीं किया और वो गुमराह होने से हो गए। अल्लाह ताला हमें गुमराहों से भी न करे और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उनमें से भी न करे जिन पर अल्लाह का गजब हुआ। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाकुर दावाना अलहम्दुलिल्लाह। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك
Muhammad.